بیجنگ میں امریکی صدر اور ان کی اہلیہ کو شاندار استقبالیہ دیا گیا. فوجی دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا اور توپوں کی سلامی بھی دی گئی. اس کے بعد دونوں رہنماؤں میں بات چیت کا سلسلہ شروع ہوا. میڈیا رپورٹ کے مطابق مذاکرات میں شمالی کوریا کے میزائل تجربات اور اس سے پیدا ہونے والی کشیدگی میں کمی پر بات کی جائے گی. چین اور امریکہ کے درمیان 9 ارب ڈالرز کے تجارتی معاہدوں کا امکان ہے. چین میں ٹرمپ کے دورے کو غیر معمولی اہمیت دی جا رہی ہے اور اسے اسٹیٹ وزٹ پلس کا درجہ دیا گیا ہے. گزشتہ روز چینی صدر شی جن پنگ نے ٹرمپ اور ان کی اہلیہ کو بیجنگ کے نواحی علاقے میں عالمی ورثہ قرار دیے گئے شاہی محل کا بھی دورہ کرایا, جہاں امریکی صدر نے محفوظ کیے گئے نوادرات دیکھے, مختلف سرگرمیوں میں حصہ لیا. مہمان صدر نے پیکنگ اوپرا کی پرفارمنس دیکھی اور فنکاروں سے ہاتھ بھی ملائے.